अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। दुनिया भर की मईशतों के लिए इंतहाई अहम समंदरी रास्ते स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को खुलवाने के लिए अमरीकी सदर ट्रंप दावों, तानों और धमकियों से होते होते अब गालियों पर उतर आए हैं और एलानिया तौर पर ईरान में जंगी जराइम करने की धमकियां तक दे रहे हैं। इस नाजुक सूरत हाल में पाकिस्तान ने जंगबंदी के लिए अपनी कोशिशें तेज़ कर दी हैं और इस हवाले से कल रात से एक अहम पेशरफ्त की रिपोर्ट्स भी सामने आ रही हैं। इस सारी सूरत हाल में अब से कुछ देर बाद अमरीकी सदर ट्रंप व्हाइट हाउस में अमरीका की आला मिलिट्री क़यादत के साथ एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, जिस पर पूरी दुनिया की नज़रें हैं। मगर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से सिर्फ कुछ देर पहले ही ट्रंप ने व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए एक बार फिर ईरान के पावर प्लांट्स और सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर से मुताल्लिक अपनी धमकियां और मंगल की अपनी डेडलाइन को दोहरा दिया है और मज़ीद कहा है कि अगर उनके इख्तियार में हो तो वो ईरान के वसी तेल के ज़खायर हासिल करना चाहेंगे और इससे बहुत पैसा कमाएंगे, यानी ईरान के ज़खायर पर कब्ज़ा करने की ख्वाहिश का इज़हार कर रहे हैं सदर ट्रंप। इस दौरान ट्रंप ने यह भी कहा कि उनकी इंतज़ामिया ने ईरान में हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरीन की हिमायत में असलहा भेजा था, लेकिन वो असलहा एक ग्रुप के पास रह गया है। ट्रंप ने वाज़ेह नहीं किया कि वो ग्रुप कौन सा है, ताहम इससे पहले उन्होंने इस बात को ईरान मुखालिफ कुर्द ग्रुप से मंसूब किया था। ट्रंप ने मज़ीद कहा कि ईरान के लिए स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को खोलने की मंगल की डेडलाइन हतमी है। इस दौरान ट्रंप ने जंग के खात्मे के लिए अमरीकी तजवीज़ पर ईरानी रद्द-ए-अमल को अहम पेशरफ्त करार दिया, मगर साथ ही उसे नाकाफ़ी भी करार दे दिया। वाज़ेह रहे कि इससे पहले कल सदर ट्रंप ने इंतहाई नामुनासिब अल्फाज के साथ और फ्रस्ट्रेटेड अंदाज में ईरान के सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों की धमकी देते हुए एक पोस्ट की और लिखा कि मंगल को ईरान में पावर प्लांट डे और ब्रिज डे होगा, दोनों को एक साथ तबाह कर दिया जाएगा, ऐसी तबाही जो पहले कभी नहीं देखी गई। इसके बाद ट्रंप ने इंतहाई गैर मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए जिन्हें हम अपने नाज़रीन के लिए कोड भी नहीं कर सकते। इनफैक्ट सदर ट्रंप ने अपनी सोशल मीडिया पोस्ट में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए कि जो भी उस पोस्ट को पढ़ रहा था तो यही सोच रहा था कि ये पोस्ट फेक होगी, जाली होगी। बेशक अमेरिका के सदर ट्रंप हैं जो किसी भी हद से गुजर सकते हैं, किसी भी हद तक गिर सकते हैं, मगर वो अब भी अमेरिका के सदर तो हैं। बहरहाल कम से कम गालियाँ तो नहीं निकालेंगे। मगर सबका ये ख्याल गलतफहमी ही साबित हुआ, क्योंकि सदर ट्रंप ने वाकई ईरानी क़यादत को स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को ना खोलने की सूरत में गालियां देते हुए धमकियां दी थी। ट्रंप ने ईरानी हुक्काम को मुखातिब करते हुए लिखा कि पागल लोगों, स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को खोलो वरना तुम पर जहन्नुम नाजिल कर दी जाएगी। और फिर ट्रंप ने तंज़िया तौर पर अपनी पोस्ट का इख्तिताम करते हुए लिखा कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, तुम लोग बस देखते रहो। ट्रंप की इस पोस्ट के बाद ईरान में सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों की शिद्दत में वाज़ेह इजाफा भी देखने में आया है और आज तेहरान, कुम और अहवाज समेत ईरान के 10 से ज़ायद बड़े शहरों में बमबारी हुई है, जिसके नतीजे में कम से कम 34 ईरानी शहरी शहीद हो चुके हैं, जिनमें 6 बच्चे भी शामिल हैं। जबकि कल रात को तेहरान की शरीफ यूनिवर्सिटी को भी निशाना बनाया गया, जिसे ईरान की MIT कहा जाता है। ईरानी हुकाम का कहना है कि हालिया हमलों में शरीफ यूनिवर्सिटी के अलावा एक अस्पताल पर भी हमला हुआ और अब ईरान ने सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों के जवाब में खित्ते में अमरीकी यूनिवर्सिटियों और दीगर अहम तंसीबात पर हमलों की धमकियां दी हैं। जबकि आज इसराइल, मुत्तहिदा अरब अमारात और कुवैत में बड़े ईरानी हमले भी रिपोर्ट हुए हैं। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात आपके सामने रखेंगे, लेकिन इससे पहले पाकिस्तान की सालिसी में होने वाले मुज़ाकरात की बात करते हैं, जिनमें एक अहम पेशरफ्त सामने आई है। कल रात को बैनुल-अक़सा एजेंसी रॉयटर्स ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि एक सोर्स के मुताबिक पाकिस्तान ने जंगबंदी के लिए एक फ्रेमवर्क तैयार करके कल रात को ही उसे ईरान और अमेरिका तक पहुंचा दिया है, जिसमें जंग के खात्मे के लिए 2 सतही हिकमत अमली बताई गई है। और इस हिकमत अमली के तहत पहले फौरी जंगबंदी होगी और इसके बाद एक जामे मुआहदा होगा। एक सोर्स ने मज़ीद बताया कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर सारी रात अमरीकी नायब सदर JD वेंस, सदर ट्रंप के खुसूसी नुमाइंदे स्टीव विटकॉफ और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के साथ राब्ते में रहे हैं। सोर्स के मुताबिक इस प्रपोजल पर आज ही तमाम फरीक़ैन का इत्तफ़ाक़ ज़रूरी है और पाकिस्तान के ज़रिए इलेक्ट्रॉनिकली एक इब्तिदाई समझौते को MOU की सूरत में हतमी शक्ल दे दी जाएगी और मंसूबे के तहत जंगबंदी फौरी तौर पर नाफिज कर दी जाएगी और स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ दोबारा खोल दी जाएगी। जबकि वसीतर मुआहदे को हतमी शक्ल देने के लिए 15 से 20 दिन दिए जाएंगे। इस मुआहदे को आर्जी तौर पर इस्लामाबाद अकॉर्ड का नाम दिया जा रहा है और इसमें स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ के लिए एक इलाकाई फ्रेमवर्क शामिल होगा, जिस पर हतमी बातचीत इस्लामाबाद में बराह रास्त होगी। रिपोर्ट के मुताबिक इससे पहले ईरानी हुक्काम ने रॉयटर्स को बताया था कि ईरान एक मुस्तकिल जंगबंदी चाहता है, जिसमें यह ज़मानत दी जाए कि अमेरिका और इसराइल दोबारा ईरान पर हमला नहीं करेंगे। जबकि सोर्स के मुताबिक हतमी मुआहदे में ईरान की जानिब से यह वादा शामिल होगा
کہ وہ ایٹم بم نہیں بنائے گا اور اس کے بدلے میں ایران پر پابندیوں میں نرمی کی جائے گی اور ایران کے منجمد اثاثوں کو بحال کر دیا جائے گا۔ تاہم دو پاکستانی سورسز کے مطابق سول اور ملٹری سطح پر رابطوں میں بڑے اضافے کے باوجود ایران نے ابھی تک کسی بھی پروپوزل پر کوئی کمٹمنٹ نہیں دی ہے۔ اس وقت امریکی صدر ٹرمپ پریس کانفرنس کرنے آ گئے ہیں، کیا بات کریں گے آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ A tremendous incentive to find this pilot. Despite the peril, the officer followed his training and climbed into the treacherous mountain terrain and started climbing toward a higher altitude, something they were trained to do in order to evade capture. صدر ٹرمپ اس وقت پریس کانفرنس کر رہے تھے، تفصیلات بتا رہے تھے کہ کس طریقے سے امریکہ نے اپنے پائلٹ کو ریسکیو کیا۔ ساتھ ہی انہوں نے بتایا ہے کہ ایک رات میں ایران کو تباہ کر دیں گے، شاید وہ رات کل ہو سکتی ہے۔ معاہدے کے لیے امریکی تجاویز انتہائی اہم ہیں، ایران کے پاس جوہری ہتھیار نہیں ہو سکتے، ایران کی کچھ تجاویز اچھی نہیں ہیں، یعنی کہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں وہ کم از کم صدر ٹرمپ کنفرم کر رہے ہیں کہ مذاکرات اس وقت بھی جاری ہیں، مگر کل کی دھمکی کو بھی دہرا رہے ہیں جو انہوں نے اب سے کچھ دیر پہلے بھی دہرائی تھی۔ آج رائٹرز نے ایک سینئر ایرانی عہدیدار کا حوالہ دیتے ہوئے یہ رپورٹ کیا تھا کہ ایران ایک عارضی جنگ بندی کے بدلے اسٹریٹ آف ہرمز کو دوبارہ نہیں کھولے گا اور ایران کے نزدیک امریکہ مستقل جنگ بندی کے لیے تیار نہیں ہے۔ تاہم ایرانی عہدیدار نے ایران کو فوری جنگ بندی سے متعلق پاکستان کی تجویز موصول ہونے کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ ایران اس کا جائزہ لے رہا ہے، تاہم ایران کو یہ قبول نہیں ہے کہ اسے ڈیڈ لائنز کے ذریعے دباؤ ڈال کر فیصلہ کرنے پر مجبور کیا جائے۔ اور اب سے کچھ دیر پہلے ایرانی میڈیا نے رپورٹ کیا ہے کہ ایران نے پاکستانی تجویز کا جواب دے دیا ہے۔ ایرانی خبر رسائی ایجنسی ارنا نے رپورٹ کیا ہے کہ ایران نے جنگ کے خاتمے کے لیے امریکی تجویز پر پاکستان کو اپنا جواب دے دیا ہے۔ ایران نے اپنی تجاویز میں عارضی جنگ بندی کو مسترد کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا ہے کہ ایران کے موقف کو مد نظر رکھتے ہوئے جنگ کا مستقل خاتمہ ضروری ہے اور پاکستان کو دیے گئے ایران کے جواب میں کئی مطالبات شامل ہیں۔ ایران کے مطالبات میں خطے میں جاری تنازعات کا خاتمہ، اسٹریٹ آف ہرمز سے محفوظ آمد و رفت کے لیے واضح طریقہ کار اور ایران کے تباہ شدہ علاقوں کی تعمیر نو سمیت ایران پر عائد پابندیوں کا خاتمہ شامل ہے۔ اس سے پہلے امریکی نیوز ویب سائٹ ایکزیوس نے جنگ بندی کی کوششوں سے متعلق لکھا تھا کہ مذاکرات کی کوششوں سے واقف 4 امریکی، اسرائیلی اور علاقائی سورسز کے مطابق امریکہ، ایران اور علاقائی ثالثوں کا ایک گروپ 45 دن کی ممکنہ جنگ بندی کی شرائط پر بات چیت کر رہا ہے اور یہ بات چیت جنگ کے مستقل خاتمے کی طرف جا سکتی ہے۔ سورسز نے مزید بتایا کہ اگلے 48 گھنٹوں میں جزوی معاہدے پر پہنچنے کے امکانات کم ہیں، لیکن یہ آخری کوشش جنگ میں ڈرامہ اضافہ روکنے کا واحد موقع ہے جس میں اضافے کے تحت ایران کے سول انفراسٹرکچر پر بڑے پیمانے پر حملے اور خلیجی ممالک میں انرجی اور پانی کے وسائل پر جوابی کارروائی شامل ہو سکتی ہے۔ دو سورسز نے یہ بھی بتایا کہ ایران کی انرجی فیسلٹیز پر بڑے پیمانے پر بمباری کے لیے امریکہ اور اسرائیل کا ایک آپریشنل منصوبہ تیار ہے، لیکن ٹرمپ کی آخری تاریخ میں توسیع کا مقصد معاہدے تک پہنچنے کے لیے آخری موقع دینا ہے۔ رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ پس پردہ سفارتی کوششوں سے واقف 4 سورسز کے مطابق مذاکرات پاکستان، مصر اور ترکی کے ثالثوں کے ذریعے ہو رہے ہیں، مگر اس کے ساتھ ساتھ ٹرمپ کے خصوصی نمائندے اسٹیو وٹکاف اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کے درمیان ٹیکسٹ میسیجز کے ذریعے بھی بات چیت جاری ہے۔ ایک امریکی عہدیدار کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ نے حالیہ دنوں میں ایران کو متعدد تجاویز دی ہیں، لیکن اب تک ایرانی حکام نے انہیں قبول نہیں کیا۔ ایکزیوس کے مطابق سورسز نے مزید بتایا ہے کہ ثالث ممالک فریقین کے ساتھ 2 مرحلوں پر مشتمل معاہدے کی شرائط پر بات چیت کر رہے ہیں اور پہلے مرحلے میں ممکنہ 45 دن کی جنگ بندی شامل ہوگی اور اس دوران جنگ کے مستقل خاتمے پر بات چیت کی جائے گی۔ ایک سورس کے مطابق اس دوران اگر مذاکرات کے لیے مزید وقت درکار ہوا تو جنگ بندی میں توسیع کی جا سکتی ہے، جبکہ دوسرے مرحلے میں جنگ کے خاتمے کے بارے میں حتمی معاہدہ ہوگا اور سورسز کے مطابق ثالثوں کا خیال ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز کو مکمل طور پر دوبارہ کھولنا اور ایران کے اعلیٰ سطح پر افزودہ یورینیم کا حل صرف حتمی معاہدے کے نتیجے میں ممکن ہو سکتا ہے، چاہے اس افزودہ یورینیم کو ایران سے باہر لے جانا ہو یا اس کی افزودگی کو کم کرنا ہو۔ رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ اہم بات یہ ہے کہ ایک سورس کے مطابق ثالث اس بات پر شدید فکر مند ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ایران کے انرجی انفراسٹرکچر پر حملوں کے جواب میں ایران کی جوابی کارروائی خلیجی ممالک کے تیل اور پانی کے وسائل کے لیے تباہ کن ہو سکتی ہے۔ ثالثوں نے ایرانی حکام سے کہا ہے کہ اگلے 48 گھنٹے ایران کے لیے معاہدے تک پہنچنے اور ملک میں بڑے پیمانے پر تباہی کو روکنے کا آخری موقع ہے، جبکہ الجزیرہ کے نمائندے اسامہ بن جاوید کے مطابق پاکستانی حکام نے انہیں بتایا ہے کہ پاکستان اس وقت پوری شدت کے ساتھ سفارتکاری میں مصروف ہے اور پاکستان خبروں یا ہیڈ لائنز کے ذریعے سفارتکاری نہیں کرنا چاہتا کیونکہ معاملہ بہت نازک ہے۔
ایک پاکستانی عہدیدار کے مطابق اس وقت مذاکرات میں بنیادی طور پر ایسا مسئلہ سامنے آ رہا ہے جو اسکول کے بچوں میں لڑائی جیسا لگتا ہے، اور یہ دونوں طرف ایگو کا معاملہ ہے جسے انہیں مینج کرنا ہے، اور ساتھ ہی انہیں عدم اعتماد کے ایک وسیع سمندر پر پل بنانا ہے، اور پھر اگر کسی طرح کا مفاہمت یا معاہدہ ہو جاتا ہے تو کون اس بات کی ضمانت دے گا کہ ایران کے رہنما نشانہ نہیں بنیں گے؟ اگر انہیں میز پر بیٹھنا پڑے تو کون یقینی بنائے گا کہ وہ محفوظ ہیں؟ پاکستانی حکام ایران میں پاور اسٹرکچر کے مختلف لیولز کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ ایک سورس کے مطابق پاکستانی حکام ایران کے علماء سے، ایران کے سفارتکاروں سے، حتیٰ کہ ایران کے فوجی کمانڈروں تک سے رابطے میں ہیں۔ اس کے علاوہ صحافی کامران یوسف نے مذاکرات کے حوالے سے اہم معلومات ایکس پر شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ ان مذاکرات میں اب تمام 3 بڑی طاقتیں یعنی امریکہ، چین اور روس شامل ہو گئے ہیں، اور پاکستان مرکزی ثالث ہے، جہاں پاکستان ایران اور امریکہ کے درمیان پیغامات کا تبادلہ کر رہا ہے۔ وہیں روس اور چین نے ایران کے ساتھ رابطے قائم کیے ہیں، اور پچھلے 24 گھنٹوں میں چین کے وزیر خارجہ نے اپنے روسی ہم منصب سے بات کی ہے، جبکہ روس کے وزیر خارجہ نے اپنے ایرانی ہم منصب سے گفتگو کی ہے، اور اس ساری بات چیت کا مرکز مجوزہ اسلام آباد ایکارڈ رہا ہے۔ تاہم بڑی طاقتوں کی شمولیت کا مطلب ہے کہ ایک ممکنہ نیا عالمی نظام تشکیل پا رہا ہے، لہٰذا تازہ ترین امن کی کوشش اب بہت زیادہ سنجیدہ ہے، کیونکہ اس میں بڑی طاقتیں براہ راست شامل ہیں۔ ایران کی عوامی پوزیشن کے باوجود ایران کے لیے روس اور چین کے سامنے صاف انکار کرنا مشکل ہوگا۔ اس ساری صورتحال میں صدر ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ ایران کے لیے اسٹریٹ آف ہرمز کو کھولنے کی آخری تاریخ منگل کی رات ہے۔ اب سے تھوڑی دیر پہلے انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ حملہ ہو سکتا ہے، ایک رات ایران کو تباہ کر دے گی، شاید وہ رات کل بھی ہو سکتی ہے۔ تو مذاکرات کس سطح پر پہنچے ہیں؟ پاکستان کس حد تک پر امید ہے؟ اس وقت حکومتی ذرائع کیا کہہ رہے ہیں؟ صحافی کامران یوسف کی خبر ہم آپ کے سامنے رکھ رہے تھے، وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ صحافی اسامہ بن جاوید بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ کامران بہت شکریہ۔ پاکستان حکومت کے ذرائع کیا بتا رہے ہیں کامران کہ اس دفعہ کہ صورتحال مختلف ہے، کوئی معاہدہ ہو سکتا ہے، کیونکہ ٹرمپ دھمکیاں بھی دے رہے ہیں اور اس بات کو بھی تقریباً کنفرم ہی کر رہے ہیں اب کہ مذاکرات ہو رہے ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو جو پاکستان کے حکام ہیں وہ تو بالکل خاموش ہیں اور اس حوالے سے بتانے سے گریزاں ہیں، لیکن جو ذرائع سے باتیں پتہ چل رہی ہیں کہ ظاہر ہے کہ یہ بہت ایک سنجیدہ کوشش ہے، کیونکہ جو ڈیڈ لائن جیسے آپ نے ذکر کیا، اگر اس ڈیڈ لائن سے پہلے کچھ بڑا بریک تھرو نہیں ہوتا تو خدشہ یہی ہے کہ بڑی ایک یہ جو جنگ ہے کیٹاسٹرافک فیز میں چلی جائے گی، اور اس میں پاکستان نے پہلے کے مقابلے میں اب جو باقی پلیئرز ہیں، آپ نے خود ذکر کیا چین اور رشیا، خاص کر کے چین نے بھی پاکستان کی جو ڈپلومیٹک کوششیں ہیں ان کو بیک کیا ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں پچھلے 48 گھنٹوں کے دوران جہاں ایک طرف پاکستان کی جو ملٹری قیادت ہے اس نے امریکہ اور جو ایران کے حکام ہیں ان کے ساتھ بات چیت کی ہے، تو دوسری طرف چین اور رشیا کے جو وزراء خارجہ ہیں ان کا رابطہ ایران کے وزیر خارجہ سے بھی ہوا ہے، رشیا کے فارن منسٹر کا ایران کے وزیر خارجہ سے بات ہوئی ہے، اور پھر رشیا اور چائنا کے فارن منسٹرز کی بھی آپس میں بات ہوئی ہے۔ تو یہ جو تمام ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں یہ انٹر کنیکٹڈ ہیں، اور اس میں جو امپورٹنٹ نقطہ ہے کہ ظاہر ہے کہ اس وقت جو ایران کا سٹانس ہے، اور ابھی بھی جب آپ سے بات ہو رہی ہے، جو دو ایک بنیادی طور پر فرق ہے کہ جو ایک پلان جس پر بات ہو رہی ہے کہ پہلے عارضی جنگ بندی ہو، جنگ بندی کے دوران پھر بات چیت ہو اور پھر ایک فائنل اگریمنٹ ہو، لیکن جو ایران کی طرف سے ابھی کاؤنٹر پروپوزل سامنے آیا ہے وہ اس کا ریورس چاہ رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو جنگ بندی ہے وہ پرماننٹ ہونی چاہیے اور وہ فائنل اگریمنٹ کا حصہ ہونی چاہیے، اور وہ عارضی جنگ بندی کو وہ نہیں مانیں گے۔ تو اس میں ایک بات طے ہے کہ دونوں جو طرف سے جو بھی پوزیشن بے شک مختلف ہو، لیکن کم از کم جو ایکسچینج آف پروپوزلز یا ایکسچینج آف آئیڈیاز ہے تو اس کو بھی ایٹ لیسٹ یہ سمجھا جا رہا ہے کہ ایک کم از کم تھوڑا سا ہیڈ وے ضرور ہے۔ لیکن نیورتھلیس جو میری پاکستانی حکام سے بھی بات ہوئی ہے، جو ذرائع کہہ رہے ہیں، آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت جو ڈپلومیٹک ایفرٹس ہیں دے آر ہینگنگ بائی اے تھریڈ۔ اور اگلے سوال سے پہلے میں ناظرین کے سامنے انفارمیشن بھی رکھ دوں کہ امریکن میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ اسرائیلی پرائم منسٹر نیتن یاہو نے اتوار کے دن صدر ٹرمپ کو کال کی، اور کال کرنے کے بعد اس بات پر زور دیا کہ وہ سیز فائر نہ کریں ایران کے ساتھ۔ اب یہ مجھے بتائیے گا کامران کہ ٹرمپ کی گارنٹی کون دے گا؟ کیا پاکستانی حکام یا ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ کم از کم ٹرمپ کی گارنٹی دی جا سکتی ہے کہ پہلے 2 دفعہ ہو چکا کہ مذاکرات ہو رہے تھے اور ٹرمپ کی طرف سے حملہ کر دیا گیا، اور جو ایرانی حکام ہیں وہ بار بار یہی کہتے ہیں کہ بھروسہ کیسے کریں، آپ نیگوسیشن کے دوران حملہ کر دیتے ہیں؟ دیکھیں، جو سب سے امپورٹنٹ نقطہ ہے اسی وجہ سے جو چین اور خاص کر کے رشیا کی جو انوالومنٹ ہے وہ اسی وجہ سے بہت سگنیفیکنٹ ہے، کیونکہ پاکستان کا جو بھی اپنا ایک اثر و رسوخ ہے ایران کے حوالے سے وہ اپنی جگہ کے اوپر، لیکن اگر ایران اس ساری صورتحال کے اندر کسی پر اعتبار کر سکتا ہے تو وہ چین اور روس ہی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ان کی جو انوالومنٹ ہے وہ بہت ضروری ہے۔ تو فائنل اگریمنٹ میں ضمانتیں تو الگ جگہ پہ، لیکن یہ جو نقطہ ہے آپ کا کہ اس سے پہلے بھی ایران نے
امریکہ کے اوپر اعتبار کیا, 10 مہینوں میں 2 مرتبہ ان کے ساتھ بات چیت کی, لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ دھوکا ہوا. تو اس مرتبہ سیم وہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کا ٹریپ ان کے لیے نہ ہو, تو اسی وجہ سے وہ ضمانتیں مانگ رہے ہیں. اور اس ساری صورتحال کے اندر پاکستان کا خیال ہے کہ چین اور روس وہ کردار ادا کر سکتے ہیں کہ کم از کم ایران کو کنونس کریں کہ وہ نیگوشیٹنگ ٹیبل پر بھی آئیں, اور اگر کوئی ٹیمپرری سیز فائر ہوتی ہے یا کسی معاہدے کی طرف باتیں جاتی ہیں تو وہ کنونس کرنے میں ان کی مدد کریں. لیکن ظاہر ہے کہ ابھی تک جو بھی سچویشن نظر آ رہی ہے, جو ایران ہے اس نے اپنی ایک میکسیملسٹ پوزیشن لی ہوئی ہے اس وقت تک, اور جب آپ سے میری بات ہو رہی ہے پبلکلی تو انہوں نے یہی پوزیشن لی ہے. لیکن نیورتھلیس اگلے جو چند گھنٹے ہیں یا کچھ گھنٹے ہیں وہ بہت اہم ہیں, اور میرے پاس جو اطلاعات ہیں ابھی بھی جو ڈپلومیٹک ایفرٹس ہیں ان کو گیو اپ نہیں کیا گیا, کوششیں ابھی بھی ہو رہی ہیں. اور یہ بات حتمی طور پر کہی جا سکتی ہے کہ پاکستان کی دونوں طرف, امریکہ میں بھی اور ایران میں بھی, دونوں طرف پاکستان کی جو کوشش ہے وہ ہائیسٹ لیول پر پاکستان کنیکٹڈ ہے دونوں طرف. بالکل, آئی تھنک بالکل ہائیسٹ لیول کے اوپر ہے. اور آج بھی جو کاؤنٹر پروپوزل دیے ہیں ایران نے, جو اطلاعات ہیں کہ جو پاکستان میں ایران کے سفیر ہیں ان کی آج دفتر خارجہ ملاقات ہوئی تھی اسحاق ڈار سے, اور شاید اسی ملاقات کے دوران بھی پاسبل ہے کہ جو تجاویز ایران کی طرف سے آئی ہیں ان کے ہینڈ اوور کی گئی تھی. تو کلیئرلی یہاں پر ابھی بھی جو پاکستان کی قیادت ہے وہ دونوں فریقین یعنی کہ ایران اور امریکہ کے ساتھ رابطوں میں ہے, اور وایا پاکستان ہی جو بھی یہ تجاویز ہیں اس وقت دونوں فریقین کے درمیان ان کا تبادلہ ہو رہا ہے. بہت شکریہ کامران صفات بتا. جاوید ہمارے ساتھ موجود ہے. صاحب بہت شکریہ, آپ کی خبر تھی جس میں آپ پاکستانی حکام سے آپ کی بات ہوئی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک برج کا کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ایگوز کا بھی معاملہ ہے, کبھی کبھار ایسا لگتا ہے کہ اسکول کے بچوں کی لڑائی جیسا لگتا ہے دونوں کا معاملہ. ناؤ ایٹ دس پوائنٹ اب لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں بات آگے بڑھ رہی ہے, مذاکرات کا کوئی نتیجہ نکل سکتا ہے. ظاہر ٹرمپ تو اپنی دھمکیاں جاری رکھے ہوئے ہیں, 1 گھنٹہ پہلے بھی دی انہوں نے, اور ابھی جو پریس کانفرنس کر رہے ہیں دوبارہ بھی دہرائی ہے. جی, پاکستان کی بھرپور کوشش یہ ہے کہ کسی طریقے سے فریقین کو بات چیت کی طرف آمادہ کیا جائے, لیکن آپ کو یہ یاد رہے کہ دونوں طرف جو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے وہ بہت بڑا ہے. ایران کا کہنا یہ ہے کہ ہم 2 بار مذاکرات کی ٹیبل پر آ چکے ہیں, اور جب ہم آتے ہیں تو امریکہ اور اسرائیل ہم پر حملہ کر دیتا ہے. اور ابھی آج سے کچھ دیر پہلے مجھے ابھی یہ موصول ہوئی ہے اطلاع کہ جو سپریم لیڈر خامنئی صاحب ہیں, ان کا مجتبیٰ حسینی خامنئی کا ایک پیغام آیا ہے ایران کے انٹیلیجنس لیڈر کی ہلاکت کے بعد. وہ کہتے ہیں کہ کئی دہائیوں تک ملکی سلامتی, انٹیلیجنس اور دفاع کے شعبوں میں بے شمار جدوجہد کرنے والے کمانڈر میجر جنرل پاسدار سید ماجد خادمی نے شہادت کی سعادت حاصل کی. تاہم اسلامی ایران میں حق و انصاف کی راہ پر چلنے والے جنگجوؤں کی ثابت قدمی اور خود قربانی مسلح افواج ایسی بلند اور مضبوط بنیادیں کھڑی کرتی ہیں کہ دہشت گردی جرائم ان کے جہادی نظریات کو کمزور نہیں کر سکتے. میں اس نامعلوم اور بہادر کمانڈر کی شہادت پر اس کے خاندان کو اور پاسدار انقلاب اسلامی کے انٹیلیجنس ادارے کے کمانڈروں کو تعزیت پیش کرتا ہوں. تو یہ آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ جس وقت مذاکرات کی پیشکش ہو رہی ہے اس کے ساتھ ساتھ ایران پر حملے جاری ہیں. آج آپ نے دیکھا کہ جنوبی پارس کی گیس فیلڈ پر حملہ کیا گیا, ایران کے انٹیلیجنس چیف کو نشانہ بنایا گیا. تو یہ ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا کہ ایران کی جو وزارت خارجہ ہے ان کے ترجمان کا کہنا ہے کہ ہم اس تھریٹس کی ایٹماسفیئر میں جب ہمارے اوپر حملے کیے جا رہے ہوں تو اس میں ہم مذاکرات کیسے کر سکتے ہیں. پاکستان کی طرف سے جو آپ کا سوال تھا, بھرپور کوشش یہ کی جا رہی ہے. پاکستان یہ پیغامات امریکہ سے لے کے ایران تک اور ایران سے لے کے امریکہ تک پہنچا تو چکا ہے, لیکن اب پاکستان کی کوشش یہ ہے کہ کسی طرح سے فریقین کو اس بات پر آمادہ کیا جائے کہ کم از کم جنگ بندی پہ رضامند ہو جائیں. ایران نے اس بات کو یکسر مسترد کیا ہے, اور ایران کا خیال یہ ہے کہ اس وقت اس کو بیٹل فیلڈ وکٹریز مل رہی ہیں, تو اس لیے ایران اس جنگ کو جاری رکھنا چاہتا ہے, اور اس پہ سے اس وقت پیچھے ہٹے گا جب اس بات کی یقین دہانی کرائی جائے گی کہ ایران پر اس طرح کے حملے دوبارہ نہیں کیا جائیں گے, ایران کو سول نیوکلیئر صلاحیت حاصل کرنے کی اجازت ہوگی, اور آبنائے ہرمز پر اس کا کنٹرول برقرار رہے گا. تو پاکستان کے لیے ایک بڑا نازک معاملہ ہے یہ. اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ پہلے سے ذرا زیادہ قریب ہیں. پہلے جو مذاکرات ہوئے اس میں اچانک ٹرمپ نے ایک پریس کانفرنس کی تو ہمیں نظر آیا کس طرح وہ ڈیریل ہوا معاملہ, پھر دھمکیوں کا سلسلہ, پھر کارروائیوں کا سلسلہ دونوں اطراف سے شروع ہوا. کہ اس دفعہ پہلے سے بہتر ہے صورتحال, یا پہلے سے زیادہ قریب ہیں, یا معاہدہ کی امید زیادہ ہے؟ جی دیکھیے, اگر آپ بیانات کی حد تک دیکھیے تو پہلی والی ہی صورتحال موجود ہوتی ہے, لیکن ہمارے کچھ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ
किसी भी मुज़ाकरात को शुरू करने से पहले आपको एक मैक्सिमलिस्ट पोजीशन लेनी पड़ती है। अगर आप अपनी पोजीशन बहुत ऊंची लेते हैं, वहाँ से नीचे आना आपके लिए आसान होता है, इल्ला ये कि आप जो है वो बिल्कुल ही मुज़ाकरात ना चाहते हो। तो इस वक्त पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान के अस्करी ज़राए, पाकिस्तान की क़यादत, चाहे वो फ़ौजी हो, सिविल हो, पाकिस्तान के डिप्लोमेट्स हों, उनकी पूरी कोशिश ये है कि किसी तरीके से इनको इस बात पे आमादा कर लिया जाए कि कोई एक नुक्ता, कोई एक पॉइंट ऐसा है। आपने हॉर्मुज़ से अगर आप सदर ट्रंप की जानिब से देखिए तो गुज़श्ता 24 घंटों में 15 जहाज़ गुजर चुके हैं, जो कि एक ऑफ रैंप हो सकता है कि जी जुज़वी तौर पे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खोल दिया गया। ईरान की तरफ आप देखिए तो अमरीकी सदर का ये बार बार ये इस तरह का इंदिया दे चुके हैं कि उनकी बातचीत हो सकती है। तो इन तमाम चीज़ों के बावजूद पाकिस्तान का ख्याल ये है कि यहाँ पे कहीं ना कहीं मुफाहमत की गुंजाइश मौजूद है, क्योंकि अगर ये मुफाहमत फेल हो जाती है उसका नतीजा क्या होगा? उसका नतीजा ये होगा कि अमेरिका ने ख़बरदार किया है कि वो ईरान की जो तमाम एनर्जी इंस्टॉलेशंस हैं, जो उसकी तवानाई की सलाहियत है और उसके बाकी इदारे हैं, उनको निशाना बनाएगा। और ईरान ने जवाबन ये कहा है कि वो इस खित्ते में मौजूद, मशरक़ वस्ता में मौजूद न सिर्फ तमाम अमरीकी ठिकानों बल्कि उन तमाम चीज़ों को जो अमरीका के ज़ेर तसल्लुत हैं उसको निशाना बना सकता है। तो इससे मिलियंस की तादाद होगी लोगों की जो पानी से, बिजली से और बाकी चीज़ों से महरूम हो सकते हैं, ईरान में भी और मशरक़ वस्ता में। तो इस वक्त पाकिस्तान सर तोड़ कर ये कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से फ़रीक़ैन को बातचीत पर आमादा किया जाए। बहुत शुक्रिया। उस हमारे से बात कर रहे थे नाज़रीन हम आपने कि जो ईरान के नए सुप्रीम लीडर हैं ख़ामनेई साहब, उनका जो बयान सामने आया है उसमें उन्होंने सदर ट्रंप के इस बयान की मज़म्मत की है कि वो जो ईरान को स्टोन एज में भेजने की बात कर रहे हैं, बॉम्ब करके स्टोन एज में भेजने की बात कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने मजम्मत की है और कहा है कि बहुत ज़्यादा अफसोस की बात है कि जो बैनुल अक़वामी इदारे हैं, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, वो या तो खामोश हैं या इंडिफरेंट हैं या फिर कंप्लिसिट हैं इस अग्रेशन में जो कि अमेरिका और इसराइल की तरफ से की जा रही है। और ये क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी है, इंसानियत के ख़िलाफ़ जुर्म है जो कि अमेरिका की तरफ से और इसराइल के रजीम की तरफ से किया जा रहा है। शदीद अल्फाज में उनकी तरफ से मजम्मत की गई है। एक दफ़ा फिर उनका कोई ऑडियो या वीडियो बयान नहीं है मगर बयान जारी किया गया है जो हम आपके इस तरह प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं। एक और आम मामला है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद नाज़रीन। मशरिक़ वस्ता में जंग की वजह से सूरत हाल इंतहाई नाजुक है और आज जहाँ ईरान भर में बड़े पैमाने पर हमले हुए हैं, वहीं ईरान ने भी जवाब में इसराइल समेत पूरे खित्ते में हमले किए हैं। ईरान में हालिया हमलों के दौरान ज़्यादातर सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जा रहा है। गुज़िश्ता हफ्ते ईरान में इंडस्ट्रीज़ पर होने वाली बमबारी का सिलसिला हफ्ते और इतवार को भी जारी रहा और इस दौरान ईरान में यूनिवर्सिटीज़ पर भी हमले हुए हैं। और कल रात को होने वाले हमलों के दौरान तेहरान में ईरान की नुमाया तरीन यूनिवर्सिटी शरीफ यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी को निशाना बनाया गया और इस हमले में कैंपस के करीब कई इमारतों को गैर मामूली नुकसान पहुंचा है और कैंपस में एक मस्जिद को भी काफ़ी नुकसान पहुंचा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक यूनिवर्सिटी के करीब एक गैस फैसिलिटी को भी निशाना बनाया गया है। शरीफ यूनिवर्सिटी में होने वाले हमले के बाद तबाही के मनाजिर इस वीडियो में देखे जा सकते हैं। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता चंद हफ्तों में ये ईरान की चौथी बड़ी यूनिवर्सिटी है जिसे अमेरिका और इसराइल ने बमबारी का निशाना बनाया है। इसके अलावा जंग के दौरान ईरान में कई अस्पतालों और स्कूल समेत तेल और स्टील की तनसीबात को भी निशाना बनाया गया है। इससे पहले हफ्ते को ईरान के सूबे खोजिस्तान में महाशहर पेट्रोकेमिकल जोन को निशाना बनाया गया था और इस हमले में कम से कम 5 अफराद शहीद हो गए जबकि 170 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए। इस हमले के बाद जोन में एक बड़ी आग भड़क उठी थी और अब भी वहाँ रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। महाशहर पेट्रोकेमिकल जोन के अलावा ईरान के बंदर इमाम और अमीर कबीर पेट्रोकेमिकल जोन्स को भी निशाना बनाया गया है और इन हमलों में बंदर इमाम पेट्रोकेमिकल साइट के कुछ हिस्से को नुकसान पहुंचा है। ताहम अमीर कबीर साइट में कोई नुकसान रिपोर्ट नहीं हुआ है जबकि तेहरान में हालिया हमलों के दौरान एक रिहायशी इलाके में बड़े पैमाने पर बमबारी हुई है और इस दौरान कम से कम 15 अफराद शहीद हो गए जबकि मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी। और ईरानी मीडिया के मुताबिक हमलों के दौरान 4 रिहायशी यूनिट्स मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए हैं जबकि 40 से ज़ायद घरों और गाड़ियों को शदीद नुकसान पहुँचा है। सारी सूरत हाल में सिविल तनसीबात ख़ास तौर पर अस्पतालों पर मुसलसल होने वाले हमलों के पेश नज़र ईरानी वज़ारत सेहत के मुताबिक तेहरान के 8 अस्पताल खाली करवा लिए गए हैं। इसके अलावा आज होने वाले हमलों में ईरान के पासदारान इनकलाब के इंटेलिजेंस इदारे के सरबराह मेजर जनरल सैयद मजीद खादमी शहीद हो गए हैं और ईरानी मीडिया के मुताबिक पासदारान इनकलाब ने भी सैयद मजीद खादमी की शहादत की तस्दीक कर दी है। दूसरी जानिब इसराइल समेत खित्ते भर में ईरानी हमलों की शिद्दत में इजाफा रिपोर्ट हुआ है और कल रात से वस्ती इसराइल में कम से कम 15 मकामात पर मिसाइल गिरने के वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं
जबकि तल अबीब में एक इमारत को नुकसान पहुंचा है। आज होने वाले ईरानी हमलों के दौरान शुमाली इसराइल के साहिली शहर हाइफा में 10 से ज़ायद मकामात को निशाना बनाया गया है। ताहम कोई जानी नुकसान रिपोर्ट नहीं हुआ है, लेकिन इससे पहले कल हाइफा में एक ईरानी मिसाइल इसराइल के फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम को उबूर करते हुए एक इमारत पर लगा था। इसराइली मीडिया के मुताबिक इस हमले के बाद कम अज़ कम 4 अफराद तबाहशुदा इमारत में फंस गए थे, जिनमें से 2 की लाशें निकाल दी गई हैं, जबकि बाकी 2 की तलाश जारी है। जबकि हाइफा में आज होने वाले एक ईरानी हमले के बाद कई गाड़ियों में आग लग गई थी और इन मनाजिर की वीडियोज़ में कई गाड़ियों को आग में जलते हुए देखा जा सकता है। इस सारी सूरत हाल में ईरानी मीडिया के मुताबिक हालिया ईरानी हमलों के दौरान इसराइल की डिमोना पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री को भी निशाना बनाया गया है। जनूबी इसराइल में इंडस्ट्रियल एरिया में ईरानी मिसाइल गिरने की एक वीडियो भी सामने आई है, जिसमें मिसाइल गिरने के बाद एक बड़ी आग लग जाती है। तल अबीब में ईरानी मिसाइल गिरने की वीडियो भी सामने आई है, जिसमें देखा जा सकता है कि शहर के बिल्कुल वस्त में अचानक से एक मिसाइल गिरता है और बड़ा धमाका होता है, जबकि इस वाक़े की दीगर वीडियोज़ में शहर में इमारतों के दरमियान से धुआं उठता हुआ दिखाई देता है और कुछ वीडियोज़ में गाड़ियों को आग में जलते हुए देखा जा सकता है। इसराइल के साथ साथ खलीजी ममालिक में भी ईरान के हमले पूरी शिद्दत के साथ जारी हैं और ईरान इन ममालिक में सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले कर रहा है, जिससे अरब ममालिक की मईशतों को नुकसान पहुंच रहा है। और आज कुवैत, बहरीन और मुत्तहदा अरब अमारात समेत सऊदी अरब और कतर में हमले रिपोर्ट हुए हैं। तमाम सबसे ज़्यादा नुकसान की खबरें कुवैत और मुत्तहदा अरब अमारात से आई हैं। अबू धाबी में ईरानी मिसाइल को इंटरसेप्ट करने के दौरान मलबा गिरने से एक शख्स जख्मी हुआ है, जबकि शारजा में भी फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम की कार्रवाई के दौरान गिरने वाले मलबे की वजह से शारजा पोर्ट में आग लग गई, ताहम उस पर काबू पा लिया गया। ताहम अमाराती हुकाम के मुताबिक हमले के दौरान एक नेपाली शहरी शदीद ज़ख्मी हुआ है, जबकि 3 दीगर अफराद भी ज़ख्मी हुए, जो सारे पाकिस्तानी शहरी हैं। जबकि ईरान की पासदारान इनकलाब ने दुबई के जबले अली पोर्ट की तरफ जाने वाले एक बहरी जहाज़ को निशाना बनाने का दावा किया है, जो उनके मुताबिक इसराइल से मुंसलिक था। इसके अलावा अबू धाबी में इंटरसेप्ट किए गए मिसाइल्स का मलबा गिरने से एक पेट्रोकेमिकल प्लांट में 3 मुख्तलिफ जगहों पर आग लग गई थी। ताहम अमाराती हुकाम के मुताबिक इस आग पर काबू पा लिया गया है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान खलीजी ममालिक में होने वाले ईरानी हमलों में अब तक सबसे ज़्यादा नुकसान कुवैत में रिपोर्ट हुआ है, जहाँ हुकाम के मुताबिक 2 पावर एंड वाटर डिसैलिनेशन प्लांट्स को निशाना बनाया गया, जिसकी वजह से प्लांट्स के 2 पावर जनरेशन यूनिट्स बंद हो गए। जबकि कुवैती वजारत सेहत के मुताबिक शुमाली कुवैत के एक रिहायशी इलाके पर ईरानी हमले के दौरान गिरने वाले शेल के टुकड़ों से 6 अफराद जख्मी हो गए। वाज़ेह है कि खलीजी ममालिक में पानी साफ़ करने वाले ये प्लांट्स इंतहाई अहम हैं और कुवैत में ये और भी ज़्यादा अहम है, क्योंकि कुवैत में पीने के पानी का 90% हिस्सा इन्हीं प्लांट से आता है। कुवैत में वजारत ख़जाना के कॉम्प्लेक्स के करीब भी हमला रिपोर्ट हुआ है, जबकि कल रात को कुवैत सिटी के करीब एक ऑयल रिफाइनरी को भी निशाना बनाया गया था, जिसके बाद इमारत में एक बड़ी आग लग गई थी। इस वाक़े की सामने आने वाली वीडियो में देखा जा सकता है कि रिफाइनरी पर अचानक से एक प्रोजेक्टाइल आकर लगता है, जिसके बाद एक धमाका होता है और आग भड़क उठती है। कुवैत के अलावा बहरीन में गल्फ पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज़ के एक यूनिट, इसके अलावा बहरीन पेट्रोलियम कंपनी या बापको के एक स्टोरेज प्लांट में हमले रिपोर्ट हुए हैं और हमलों के बाद इन साइट्स में आग लग गई थी। ताहम हुकाम के मुताबिक दोनों साइट्स पर लगी आग को बुझा दिया गया है। बहरीन से सामने आने वाली कुछ वीडियोज़ में बापको के स्टोरेज प्लांट पर लगने वाली आग के मनाजिर देखे जा सकते हैं। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।